نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم بات کریں گے خواب کے اندر کوئی آدمی اپنے آپ کو یا کسی اور کو غمگین دیکھے یا پریشان دیکھے یا مصیبت زدہ دیکھے اور اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو یا کسی اور کو پریشان دیکھا مصیبت زدہ دیکھا غمگین دیکھا تو اس کی کئی صورتیں ہیں اور ہر صورت کی علیحدہ تعبیر ہے۔ مثلا کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو غمگین دیکھا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو غمگین دیکھا پھر اس کے اوپر صبر کیا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو غمگین پریشان دیکھا پھر اس کے اوپر ثابت قدم رہا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو غمگین دیکھا پھر غم دور ہو گیا خواب کے اندر ہی غم دور ہو گیا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر کسی اور آدمی کو غمگین یا پریشان دیکھا اور اس طرح کی ملتی جلتی اور بھی بہت ساری صورتیں ہیں جن صورتوں میں خواب کے اندر غم کو دیکھا جاتا ہے پریشانی کو دیکھا جاتا ہے۔ اگر آپ حضرات ان تمام خوابوں کی تعبیر اچھی طرح جاننا چاہتے ہیں تو آپ حضرات سے گزارش ہے ہماری اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں تاکہ ان تمام خوابوں کی تعبیر اچھی طرح آپ کو سمجھ آ سکے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو پریشان دیکھا تو یہ خواب دلالت کرتا ہے کہ انسان پر وہ خواب دیکھنے والا پریشان ہوگا، پریشانی کے بعد پھر خوشی ملے گی۔ اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو پریشان اور غمگین دیکھا پھر اس پریشانی اور غم کے اوپر صبر کیا تو یہ خواب دلالت کرتا ہے خوشخبری ملنے کے اوپر اور خوشی ملنے کے اوپر یہ خواب دلالت کرتا ہے۔ اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو غمگین اور پریشان دیکھا پھر اس غم اور پریشانی کے اوپر ثابت قدم رہا تو یہ خواب دلالت کرتا ہے رنج غم مصیبت پریشانی سے نجات ملنے والی ہے، تو یہ خواب نجات کے اوپر دلالت کرتا ہے۔ اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو غمگین دیکھا پریشان دیکھا پھر خواب ہی کے اندر پریشانی ختم ہو گئی تو یہ خواب دلالت کرتا ہے بیماری کے اوپر، رنج کے اوپر، پریشانی کے اوپر۔ ایسے آدمی کو چاہیے کہ صدقہ خیرات کرے۔ حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کسی آدمی نے اپنے آپ کو خواب کے اندر پریشان دیکھا تو یہ خواب دلالت کرتا ہے خوشخبری ملنے کے اوپر اور دلی مراد پوری ہونے کے اوپر بھی یہ خواب دلالت کرتا ہے۔ اگر کسی آدمی نے حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر اپنے آپ کو غمگین دیکھا تو یہ خواب دلالت کرتا ہے مال ملنے کے اوپر اور جس قدر پریشانی اور غم ہوگا خواب کے اندر اس قدر مال ملے گا۔ زیادہ پریشان ہے تو زیادہ مال ملے گا، کم پریشان ہے تو کم مال ملے گا۔ اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر کسی اور کو مصیبت زدہ یا غمگین یا پریشان دیکھا تو یہ خواب دلالت کرتا ہے تنگ دستی کے اوپر اور غم اور رنج ملنے کے اوپر یہ خواب دلالت کرتا ہے، ایسے آدمی کو بھی صدقہ خیرات کرنا چاہیے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک بھی کر دیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور بیل کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آسانی سے آپ تک پہنچ سکے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی کر دیں۔ اگر آپ بھی ہم سے کوئی خواب کی تعبیر پوچھنا چاہتی ہیں یا کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں یا آن لائن بچوں کو قرآن مجید پڑھوانا چاہتے ہیں یا استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو یہ ہمارا نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔